एपिसोड 51। मेरे जहन में जॉन ग्रे की बातें गूंजने लगी थीं। उसने शुबा जाहिर किया था कि मेरे साथ आने वाले बेशकीमत जवाहरात जमशेद अली ने कहीं छुपा दिए थे ताकि उसके आड़े वक्त में काम आए, लेकिन मौत ने उसे मोहलत नहीं दी और ये जवाहरात आज भी कहीं मौजूद थे। क्या तुमको यकीन है कि विल्बर और सारा के साथ उनका बच्चा भी मर गया था? नहीं, मैं अब तक इस बात को नहीं मान सकी कि मेरे भाई और उसका खानदान इस दुनिया में नहीं रहा, मगर इतना अरसा गुजरने के बाद आदमी अगर जिंदा हो तो सामने आ ही जाता है। अगर वो बच्चा किसी और के पास रहा हो तो उसे क्या मालूम कि वो कौन है और उसके माँ बाप कौन है। वो जिनके दरमियान परवरिश पाएगा खुद को उनकी ज़ात का एक हिस्सा ही समझेगा ना। मगर इसका मतलब, मेरा मतलब है, जयराम का बच जाना कैसे मुमकिन है जबकि उसके माँ बाप नहीं बचे? दुनिया में से सफाक ना होने के बराबर होंगे जो किसी मासूम बच्चे को मौत के घाट उतार दें। मुमकिन है जिन लोगों ने विल्बर और सारा पर हमला किया हो उन्होंने उस नन्हे से बच्चे को बख्श दिया हो, उसे अपने साथ ले गए हो। मैंने खुद पर काबू पाते हुए कहा, जोसेफ, खुलकर कहो, तुम क्या कहना चाह रहे हो? लिंसी की आवाज लरज रही थी। मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैंने खुद से पूछा। दर हकीकत मुझे खुद नहीं पता था कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। महज 24 घंटे पहले मैंने सोचा भी ना था कि मुझे इस सूरत हाल से दो चार होना पड़ेगा। क्या ये औरत जो मेरे सामने बैठी थी मेरी फुप्पी थी? क्या विल्बर मेरा बाप और सारा मेरी माँ थी? क्या यही मेरे वो सगे रिश्ते थे जिनके लिए मैं सारी उम्र तड़पता सिसकता रहा? लिंसी आंखों में एक उम्मीद सजाए प्यासी नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। वो मेरे मुझसे कुछ सुनना चाहती थी। अचानक मुझे झुरझुरी सी आई। मुझे याद आया कि अब मैं एक मुसलमान हूँ, यूसुफ अली खान। अगर विल्बर रेयान और सारा मेरे माँ बाप ही थे तो अब वो माजी का एक हिस्सा बन चुके थे और अब उस माजी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं रह गया था। अपने अंदर कोई खुशफहमी पालने से बेहतर है कि मैं अभी इस मामले से किनारा कश हो जाऊं। बेशक मैं विल्बर रेयान का बेटा जयराम रेयान सही, मगर यूसुफ अली खान के लिए इस खानदान में कोई जगह नहीं थी। मुझे चंद घंटों बाद इस घर से हमेशा के लिए रुखसत हो जाना है, इसलिए इस बात को यहीं दफन कर जाऊं तो बेहतर होगा। मुझे इस सारे मामले को ख्वाब समझकर भूल जाना होगा। माजी की दलदल में उतरने का मतलब था कि मैं दम घुट कर मर जाऊं। मेरा माजी और हाल आपस में मुतसादिम थे और उनका अलग अलग रहना ही बेहतर था। क्या सोच रहे हो जोसेफ? लिंसी ने एक बार फिर उम्मीद से पूछा। मैं चौंका। कुछ नहीं मिसेस वॉल्टर रेयान, मैं अपनी रवानगी के बारे में सोच रहा था। मैंने कल से अब तक तुम लोगों को बहुत जहमत दी है, मजीद जहमत नहीं देना चाहता। इससे पहले कि मेरी वजह से तुम लोगों पर कोई मुसीबत आए, मेरा यहाँ से चले जाना ही बेहतर है। नहीं, तुम हम पर बोझ नहीं हो। अगर तुम यहाँ रुकना चाहो तो हमें जरा भी एतराज नहीं होगा। लेकिन मुझे एतराज है। अंकल पॉल और वर्नीला का अंजाम मेरे सामने है। मिसेस वॉल्टर, मेरे दुश्मन निहायत बेरहम है और मैं नहीं चाहूंगा कि मेरी वजह से तुम लोगों को जरा बराबर भी तकलीफ पहुंचे। उसने एक सरदा भरी। अगर तुम ऐसा ही चाहते हो तो यही सही। आओ, मैं तुम्हें शेविंग मशीन दूं, तुम सर साफ कर लो, मैं इतनी देर में गाड़ी चेक करती हूँ। पहले मैंने सर पर बालों का एक स्टाइल बनाने की कोशिश की, मगर जाहिर है मैं को मशाक बार्बर नहीं था, और अगर होता तब भी दुनिया का कोई बार्बर अपने बाल खुद से नहीं काट सकता। लिहाजा बालों का हुलिया बिगाड़ने के बाद मैंने बादरे नाखास्ता मशीन 0 पर सेट करके उसे सर पर फेरना शुरू कर दिया। जरा सी देर में मेरा सर साफ था। बालों की चंद मिलीमीटर मोटी तह बाकी रह गई थी। सर धोकर मैंने लिंसी की जानिब से फराहम की जाने वाली डांगरी और मोटी शर्ट पहनी। बाहर खासी सर्दी थी। मैं तैयार होकर आया तो लिंसी कॉफ़ी के साथ मुंतजिर थी। कुछ देर पहले वाली जज्बाती हालत पर काबू पाकर वो पुरसुकून नजर आ रही थी। खुद मैं भी एक फैसला करके पुरसुकून हो गया था। कभी कभी मैं सोचा करता था कि जब मेरा माजी मेरे सामने आएगा तब मैं खुद पर किस तरह काबू रखूंगा। शायद हिजान मेरी जान ले लेगा, मगर जब माजी सामने आया तो मैंने कुछ खास जज्बात महसूस नहीं किए। शायद इसलिए कि ये माजी मेरी तवक्को के खिलाफ था। मैं ज़हनी तौर पर खुद को किसी यहूदी ख़ानदान का हिस्सा तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था। मेरा ख्याल है हमें ज़रा पहले निकल जाना चाहिए। मैं भी यही सोच रही हूँ। सुबह होने से पहले हम इस इलाके से जितना दूर निकल जाएं उतना बेहतर है। क्या मिस्टर वॉल्टर सो चुके हैं? लिंसी ने सर हिलाया। वो 12 बजे तक सो जाने का आदी है। उसने कल रजाकारों के साथ काम भी करना है। कर्नल बोगार्ड उससे 2 बार बात कर चुका है। कर्नल बोगार्ड? मैंने ज़ेरा लब कहा। मुझे शर्मिंदगी से महसूस हुई। मैं अंकल पॉल और वर्नीला जैसे पुरखुलूस लोगों के उस कातिल को जिंदा छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए जा रहा था। लिंसी ने मुझे गौर से देखा। तुम फिक्र मत करो, कर्नल ज़्यादा अरसे अपनी रिश्ते दवानियां बरकरार नहीं रख सकेगा। उसका अंजाम करीब है। हर जालिम का अंजाम करीब होता है, लेकिन इससे पहले वो लातादाद बेगुनाहों को अपने अजाइम की भेंट चढ़ा चुका होता है।
مجھے اور دوسرے امن پسند سفید فاموں کا احساس ہے کہ کرنل اور اس کا ٹولہ علاقے میں ایک بار پھر نسلی منافرت کی آگ بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے، مگر ہم فوج کے ایک اعلیٰ عہدیدار کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے، اور اسے آزادی ہے کہ وہ بے گناہ لوگوں کو قتل عام کرتا پھرے۔ میں نے تلخی سے کہا، کرنل بوگارٹ صرف اس ملک میں نسلی منافرت نہیں پھیلا رہا، بلکہ وہ اس پورے بر اعظم کی تباہی اور بربادی کے لیے کی جانے والی سازشوں کا ایک اہم مورا ہے۔ میں نے تمہیں بتایا نہیں کہ تم یقین نہیں کرو گی، مگر یہ حقیقت ہے کہ کرنل بوگارٹ کے ساتھ انکل پال کے گھر پر حملہ کرنے والے سیاہ فام گوریلے تھے۔ مجھے خدشہ ہے کہ جلد اس واقعے کو سیاہ فام اور سفید فام آبادی کے درمیان تنازع کی وجہ بنا دیا جائے گا۔ تم اطمینان رکھو، اب لوگ اس چکر میں نہیں آئیں گے۔ خدا خدا کر کے یہاں امن قائم ہوا ہے اور علاقے کی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ امن قائم رکھنا اتنا آسان ہوگا۔ اس چکر میں مت پڑو، بس یہاں سے نکل چلو۔ جنوبی افریقہ اور افریقہ کے امن کو برقرار رکھنے کی ذمہ داری یہاں کے باسیوں کے سر پر ہے۔ اگر یہ اس معاملے میں غفلت برتیں گے تو خود ہی بھگتیں گے۔ تم تیار ہو نا؟ اب ہمیں روانہ ہو جانا چاہیے۔ تم مجھے کہاں لے جاؤ گی؟ پہلے میرا ارادہ تھا کہ تمہیں کسی ایسے مقام پر چھوڑ دوں جہاں سے تمہیں جوہانسبرگ جانے والی بس مل جائے، مگر کرنل جس طرح تمہارے پیچھے پاگل ہو رہا ہے تو میں نے یہی بہتر سمجھا کہ تمہیں جوہانسبرگ تک خود لے جاؤں گی۔ جوہانسبرگ؟ پر وہ تو خاصا دور ہے یہاں سے۔ ہاں، لیکن ہم لگاتار 8-9 گھنٹے ہائی وے پر سفر کر کے وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ میری پک اپ 100 میل فی گھنٹے کی رفتار سے رکے بغیر 700-800 میل کا سفر آسانی سے طے کر سکتی ہے۔ لیکن تم اتنی طویل ڈرائیونگ کیسے کرو گی؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہائی وے پر باری باری ڈرائیونگ کر سکتے ہیں۔ تمہیں ڈرائیونگ آتی ہے؟ اگر میرے پاس ہوتا تو میں تم کو اپنا برٹش ڈرائیونگ لائسنس دکھا سکتا۔ نو پرابلم، ہائی وے پر اگر مقررہ رفتار میں رہو اور کوئی غلط کام نہ کرو تو پولیس متوجہ نہیں ہوتی۔ تم مجھے جوہانسبرگ پہنچا کر واپس آؤ گی؟ نہیں، میں وہیں ڈیڈی کے گھر رکوں گی۔ میں نے اس وقت تمہارا جھوٹ پکڑ لیا تھا جب تم نے جوہانسبرگ کے علاقے میں جارج ٹاؤن کا نام لیا تھا۔ جوہانسبرگ میرے لیے اپنی ہتھیلی کی لکیروں کی طرح دیکھا بھالا ہے، وہاں جارج ٹاؤن نام کا کوئی علاقہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے میں نے ہوا میں تیر چلایا تھا۔ لنسی اندر جا کر ایک ہاٹ پاٹ اور تھرماس لے آئی۔ اس میں سینڈوچز ہیں اور اس میں کافی۔ راستے میں جہاں بھوک لگے گی وہاں ہم کھانا کھا لیں گے۔ پانی کی بڑی بوتل میں پہلی پک اپ میں رکھوا چکی ہوں۔ تمہارے جوتے کہاں ہیں؟ وہ اس لباس کے ساتھ میچ نہیں کر رہے تھے۔ تمہارے پاس میرے ناپ کے کینوس شوز ملیں گے؟ اس نے میرے پیر دیکھے۔ مشکل ہے، راستے سے لینا ہوں گے۔ یہ تم نے عقل مندی کی، کارکن کام کے دوران ایسے جوتے نہیں پہنتے۔ تو کیا میں ننگے پاؤں چلوں؟ مجبوری ہے۔ سنو مسز والٹر، کیا تمہارا شوہر اس بات کو پسند کر رہا ہے کہ تم میری یوں مدد کری ہو؟ وہ پہلے چپ رہی، پھر بولی، ممکن ہے اسے پسند نہ ہو، لیکن شادی کے بعد ہمارا آپس میں معاہدہ ہوا تھا کہ ہم ایک دوسرے کے معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے، اور آج تک ہمیں ایک دوسرے کو اس معاہدے کی شق یاد دلانے کی نوبت نہیں آئی۔ یعنی تم دونوں ایک مثالی مغربی جوڑا ہو؟ نہیں، میں والٹر سے اتنی ہی محبت کرتی ہوں جتنی کہ کوئی مشرقی بیوی اپنے شوہر سے کر سکتی ہے۔ ممکن ہے وہ مجھے حکم دے تو میں تمہاری مدد کرنے سے انکار کر دوں۔ تم جانتی ہو میں ایسا کوئی حکم نہیں دے سکتا۔ والٹر اندر چلا آیا۔ میں یہ کہنے آیا ہوں کہ اب تم دونوں کو چلے جانا چاہیے۔ ہم بس نکلنے ہی والے تھے۔ لنسی نے شوہر کے گلے لگ کر اسے پیار کیا۔ تم فکر مت کرنا، میں ڈیڈی کے گھر پہنچتے تمہیں کال کروں گی۔ میں انتظار کروں گا۔ تم اپنا سیل فون لے کر جاؤ، اگر راستے میں کوئی مسئلہ ہو تو مجھے فوری طور پر کال کرنا۔ پھر والٹر نے مجھ سے ہاتھ ملایا۔ نوجوان، میں سمجھتا ہوں کہ میری بیوی اپنے بھائی سے تمہاری مشابہت کی وجہ سے جذباتی ہے، لیکن اگر ایسا نہ ہوتا تب بھی میں اسے تمہاری مدد سے نہ روکتا۔ تم ایک اچھے کاز کے لیے جدوجہد کرے ہو۔ فی الوقت تو میں صرف اپنی جان بچا رہا ہوں، لیکن مسٹر والٹر، آپ دونوں میاں بیوی کا شکریہ میں ہمیشہ ادا کرتا رہوں گا۔ وش یو گڈ لک۔ اس نے میرا شانہ تھپکا اور کمرے سے چلا گیا۔ لنسے اس بار اندر جا کر 2 شارٹ گنز لے آئی، ایک اس کی اپنی اور دوسری وہ جو میں انکل پال کے پاس سے لایا تھا۔ دونوں ایک ہی بور کی تھیں، اس لیے اس شارٹ گن میں وہ کارتوس بھی لگ سکتے تھے جو لنسی لائی تھی۔ اس کے ڈبے میں کوئی 2 درجن کارتوس تھے۔ وہ پک اپ ٹرک اسٹارٹ کر کے پورچ تک لائی اور میں سامان اٹھائے اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ لنسی نے روانہ ہونے سے پہلے مجھے بریف کیا۔ تمہارا نام گریگ مائیکل ہے اور تم بنیادی طور پر ڈربن کے رہنے والے ہو۔ اس علاقے میں کام کے سلسلے میں آئے ہو۔ میں نے تمہیں عارضی طور پر اپنی معاونت کے لیے بلایا ہے۔ اس وقت ہم جنوب میں ایک زمیندار کے پراسرار طور پر بیمار ہو جانے والے گھوڑوں کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، یاد رکھنا۔ تم بے فکر رہو، میں نے جواب دیا۔ لنسی نے پک اپ اسٹارٹ کی جو ڈیزل سے چلتی تھی اور اس کے 2000 سی سی کے انجن کی لرزش اتنی زیادہ تھی کہ پک اپ کھڑے کھڑے بھی ہلتی رہتی تھی اور ناہموار راستوں پر اس کے جم بے پناہ ہوتے ہیں۔ یہ شہر سے زیادہ دیہی علاقوں میں مقبول ہے،
اسے کسان اس وجہ سے زیادہ پسند کرتے ہیں کہ اسے چلاتے ہوئے شہ سواری کا مزہ آ جاتا ہے۔ درست کہا، اس میں حرکت بے پناہ ہے، مگر اس سے مضبوط اور دیرپا پک اپ اب تک سامنے نہیں آئی۔ کچے راستے سے باہر آتے لنسی نے پک اپ کو ریس دی اور مختلف بل کھاتی اور مختصر سڑکوں سے گزرتے ہوئے ہم ہائی وے کی طرف جا نکلے۔ اس بار لنسی نے مختلف راستہ اختیار کیا تھا۔ ہم اس راستے سے اس کے فارم ہاؤس تک نہیں آئے تھے۔ ہائی وے دراصل بین الاقوامی معیار کی موٹر وے تھی، جس کی آنے اور جانے کے لیے 4 لین تھی۔ ان چاروں لین پر ٹریفک مختلف رفتار سے چلتا تھا اور سب سے کم رفتار بھی 80 میل فی گھنٹہ تھی۔ لنسی نے اس لین میں پک اپ ڈال دی جس پر کم رفتار کی حد 100 میل فی گھنٹہ تھی۔ اس سے برابر والی لین سے دیو ہیکل ٹرک گزر رہے تھے۔ اس لین میں آتے لنسی نے ٹریشن پر لگے ایک سوئچ کو آن کر دیا۔ فوراً ہلکی سی وارننگ لائٹ روشن ہوئی اور پک اپ کے کیبن میں بیپ کی آواز گونجنے لگی۔ اس وقت پک اپ کی رفتار 90 میل فی گھنٹہ تھی۔ لنسی نے ٹاپ گیئر میں لاتے ہوئے پک اپ کی رفتار تیز کی۔ جیسی رفتار 100 میل فی گھنٹے سے اوپر گئی، بیپ آنی بند ہو گئی اور وارننگ لائٹ بھی بجھ گئی۔ یہ نظام اس لیے تھا کہ ہائی وے پر ایک پک اپ کی مخصوص رفتار برقرار رہے، ورنہ اس بات کا خطرہ ہوتا تھا کہ عقب سے آنے والی گاڑی ٹکرا جائے۔ بعض اوقات بے رحمی میں ایکسیلریٹر پر سے دباؤ کم ہو جاتا ہے اور پیچھے سے آنے والی تیز رفتار گاڑی حادثہ کر دیتی ہے۔ 2 دفعہ میرے ساتھ ایسا ہوا تو میں نے تنگ آ کر یہ سسٹم آن کر لیا۔ اب جیسے پک اپ کی رفتار 100 میل فی گھنٹے سے نیچے جاتی ہے، یہ شور کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پک اپ 110 میل فی گھنٹے کی رفتار سے جا رہی تھی۔ میں نے اپنے پیروں کی طرف دیکھا۔ ہم جوتے کہاں سے لیں گے؟ کسی مناسب جگہ سے دیکھیں گے۔ آگے ایک سپر اسٹور ہے، لیکن وہاں ہمہ وقت کوئی نہ کوئی پولیس کار کھڑی رہتی ہے۔ میں وہاں جانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتی۔ بہتر ہے تم اس علاقے سے نکلنے کے بعد کہیں رکو۔ جوتے اتنے ضروری نہیں ہیں۔ ضروری ہیں۔ اگر ہمیں راستے میں کہیں روکا گیا تو تم مشکوک ہو جاؤ گے۔ آدمی اجرت میں اپنا پرس بھول سکتا ہے، جوتے نہیں۔ تم درست کہہ رہی ہو، مگر جوتے کے لیے بلا وجہ رسک نہیں لیا جا سکتا۔ میں جلد از جلد اس علاقے سے نکل جانا چاہتا تھا۔ صبح 4 بجے تک ہم 200 میل سے زیادہ کا فاصلہ طے کر چکے تھے۔ رات تاریک اور سرد تھی، لیکن پک اپ کے کیبن میں بیٹری کی وجہ سے خوشگوار حرارت تھی۔ 4 بجے لنسی نے ڈرائیونگ میرے حوالے کی اور پھر میں نے لگاتار 2 گھنٹے تک پک اپ 110 کی رفتار سے چلائی۔ مسلسل 3.5 گھنٹے کے سفر کے دوران پک اپ کا انجن گرم ہو گیا تھا، اس لیے ہم نے رک کر ناشتہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایک جگہ پک اپ ہائی وے سے اتاری۔ میں نے اتر کر ریڈیٹر کا پانی دیکھا، اس میں پانی کم ہو گیا تھا۔ پک اپ کے عقبی حصے میں پانی کے گیلن پڑے تھے، ان سے پانی ریڈیٹر میں ڈالا۔ لنسی نے سینڈوچز اور کافی نکال لی تھی۔ ایک بٹر سینڈوچ اور گرم کافی نے تھکا دینے والے سفر کے بعد مزہ دیا۔ آدھے گھنٹے کے آرام کے بعد روانگی کے وقت میں نے اصرار کر کے پھر ڈرائیونگ سنبھال لی۔ میں کمزور نہیں ہوں، اس عمر میں روزانہ 2-3 گھنٹے ڈرائیو کرتی ہوں۔ لنسی نے احتجاج کیا۔ ٹھیک ہے، لیکن میرے ہوتے ہوئے تمہیں بلا وجہ ڈرائیونگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہتر ہے تم سیٹ پر آرام کر لو۔ میرا جاگتے رہنا ضروری ہے، ایسا نہ ہو مجھے سوتا دیکھ کر ہائی وے پولیس چیک کر جائے۔ جیسے تمہاری مرضی۔ میرا خیال ہے اب ہمیں کسی چھوٹے موٹے اسٹور سے جوتے لے لینے چاہیے، ان کے پاس کام والے جوتے لازماً ہوں گے۔ ہاں ایسا ممکن ہے، لیکن ہائی وے کے اس حصے کے بارے میں زیادہ معلوم نہیں ہے۔ بہتر ہے جب ڈیزل لینے کے لیے رکیں گے تب معلوم کر لیں گے۔ میں نے فیول گیج کی طرف دیکھا، ابھی 4تھائی ٹینک ہے۔ ہاں، لیکن احتیاطاً راستے میں آنے والے پہلے اسٹیشن سے ڈیزل فل کر لینا ہے، بلکہ الگ سے کین میں بھی بھروا لیں گے۔ راستے میں جتنا کم رکے اتنا اچھا ہوگا۔ رائٹ۔ میں نے تسلیم کیا اور پک اپ ہائی وے سے ذرا فاصلے پر نظر آنے والے فلنگ اسٹیشن کی طرف گھما دی۔ یہ معمولی سا اسٹیشن تھا، لیکن اس میں ڈیزل دستیاب تھا۔ اہم بات یہ تھی کہ اس اسٹیشن کے ساتھ ایک معمولی درجے کا اسٹور بھی تھا۔ تم اندر بیٹھے رہو، لنسی نے نیچے اترتے ہوئے کہا۔ پک اپ رکتے اندر سے ایک نارمل لڑکا باہر آیا۔ لنسی نے اسے پک اپ کی ٹینکی اور 10 لیٹر والا جیری کین فل کرنے کو کہا۔ اس نے پائپ نکال کر پہلے پک اپ کی ٹینکی میں لگایا۔ لنسی نے اس سے پوچھا، کیا اس اسٹور میں کام کرنے والے جوتے دستیاب ہیں؟ بالکل ملیں گے، لیکن رکیں، میں اپنے انکل کو بلا کر لاتا ہوں، اسٹور ابھی بند ہے۔ لڑکے نے ڈیزل بھرا، پھر جیری کین اٹھا کر پک اپ کے عقبی حصے میں رکھا۔ لنسی اس کے ساتھ دفتر میں ادائیگی کرنے چلی گئی، پھر لڑکے کے ساتھ وہاں سے نکل کر عقبی طرف واقع اسٹور کی طرف گئی۔ میں اس کا انتظار کرنے لگا۔ صبح کی روشنی نمودار ہو چکی تھی اور سورج کسی بھی وقت مشرقی کنارے سے سر نکال سکتا تھا۔ تقریباً 20 منٹ گزر گئے۔ اب مجھے فکر لاحق ہو گئی، لنسی کو اب تک آ جانا چاہیے تھا، اور جب میں پک اپ سے اترنے والا تھا مجھے لنسی اس لڑکے کے ساتھ آتی نظر آئی۔ اس نے تھیلا اٹھا رکھا تھا۔ پک اپ کے پاس آ کر اس نے اپنے پرس سے سیاہ فام لڑکے کو چند سکے نکال کر دیے۔ اس کا چہرہ چمک اٹھا۔ اس نے لنسی کا شکریہ ادا کیا۔ بس اب چلو۔
लिंसी ने लड़के को पिकअप की सफाई करने से मना करके मुझे कहा, मगर मना करने के बावजूद सेवा फार्म लड़का स्क्रीन को साफ करने में जुटा था। उसने पिकअप के सामने वाले हिस्से पर कपड़ा मारा। खुदा खुदा करके वो सामने से हटा तो मैंने फौरी तौर पर पिकअप स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। ये तो जान को आ गया था। हाँ, मगर अच्छा लड़का है। इसने जूते मुंतखब करने में मेरी बहुत मदद की। जूते? हाँ, मैंने एक के बजाय कई जोड़े ले लिए। इनमें से जो भी तुम्हें पूरा आ जाए। कई जोड़े लेने से उन्हें शक भी नहीं होता। मैंने यही कहा कि मैं अपने फार्म पर काम करने वाले कारकुनों के लिए लेकर जा रही हूँ। तुमने वाकई अक्लमंदी का सबूत दिया है। हाईवे पर आने से पहले मैंने एक जगह पिकअप रोककर जूतों का जायजा लिया और एक जोड़ी निकालकर उसे पहनकर देखा। जूता किसी कदर ढीला लेकिन आरामदेह था। मैंने उसे ही मुंतखब किया। बाकी जूते लिंसी ने वापस थैले में डाल दिए। ये मोटे सोल के रबर कैनवस शूज थे जो खास तौर से कच्चे में काम करने वाले लोग इस्तेमाल करते हैं। मैंने पिकअप चला दी। अब तक हम कितना फासला तय कर चुके हैं? मैंने फिलिंग स्टेशन के ऑफिस में दीवारी नक्शे में देखा था। अभी हम जोहानसबर्ग से तकरीबन 400 मील दूर हैं। मेरा ख्याल है अभी हमें 5 घंटे मजीद सफर करना पड़ेगा। लंच के लिए हम दरमियान में कहीं 10-15 मिनट के लिए रुक सकते हैं। जोहानसबर्ग में हमारी मंजिल कहाँ होगी? जाहिर है मैं तुम्हें पहले अपने डैडी के घर ले जाऊंगी। मेरा ख्याल है जोहानसबर्ग में जॉनी रेयान से ज्यादा कोई शख्स तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। मैं खामोश रहा। मैंने अब तक लिंसी को नहीं बताया था कि मेरी मंजिल असल में कैनीमैन नामी शख्स है और वो इतना मकबूल है कि मैं महज उसके नाम के सहारे भी उसके घर पहुंच सकता हूँ। मेरा इरादा जॉनी रेयान के घर जाने का कतई नहीं था। जो मुमकिन मेरा दादा था। शायद मुझे डर था कि मैं उन लोगों के साथ ज़्यादा देर रहा तो खून की कशिश मुझ पर गालिब आ जाएगी। मैं ख्यालों में इतना गुम था कि रफ्तार का ख्याल नहीं रहा। 100 मील से नीचे आते ही आवाज़ ने मुझे खबरदार किया और मैंने चौंक कर एक्सीलरेटर पर पाँव का दबाव बढ़ा दिया। लिंसी का रवैया मेरे साथ हैरत अंगेज था। वो एक यहूदी सरमायादार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और उससे तवक्को मुहाल थी कि वो महज किसी की हमदर्दी में इतनी आगे चली जाएगी। उसका रवैया गैर मामूली था और मुझे अब तक हजम नहीं हुआ था। उसकी मदद और इतनी पेशकदमी की वाहिद वजह यही हो सकती थी कि वो मुझे अपने गुमशुदा भाई का बेटा ख्याल करती थी और इस वजह से मुझे बहर सूरत कर्नल बोगार्ट जैसे भेड़िए से बचाने की कोशिश कर रही थी। हाईवे जनूबी अफ्रीका की मशहूर ज़माना सफारियों के दरमियान से गुजर रही थी। रोशनी होने के बाद मैंने कई तरह के जानदार देखे, खासतौर से हिरन का एक बच्चा जो मासूमियत में हाईवे तक आ गया था और हैरत से बर्क रफ्तार गाड़ियों को देख रहा था। उसकी माँ उसे वापस ले जाने की कोशिश कर रही थी। हाईवे के एक मकाम पर टूटे अशजार देखकर लग रहा था कि यहाँ से रात किसी वक्त पेट भरे हाथियों का गोल गुजरा था। एक जगह हाईवे से जरा फासले पर शेरों का झुंड नील गाय से चिमटा था और वो बेबसी के आलम में उनके नरगे से निकलने के लिए हाथ पांव मार रही थी। अफ्रीका खूबसूरत है, लिंसी मोहब्बत से बोली। सारी दुनिया खूबसूरत है, लेकिन दुनिया के ठेकेदार इसे पुरअमन नहीं रहने देते। चंद लाख इंसान अपने मफादात के लिए अरबों इंसानों को निचोड़ रहे हैं, उनके जिस्मों से खून खींचकर अपनी सल्तनतों को मजबूत बना रहे हैं। उस वक्त हम हाईवे के एक ऐसे हिस्से से गुजर रहे थे जो किसी हद तक सतह मुर्तफा जैसा था और यहाँ पर हाईवे की चौड़ाई कम करके उसे 2 लेन तक महदूद कर दिया गया था। दिन का वक्त होने के बावजूद यहाँ ट्रैफिक बहुत कम था। अभी हम जोहानसबर्ग से तकरीबन 200 मील के फासले पर थे, यानी हम खतरे की हद से तकरीबन निकल आए थे। अब तकरीबन 2-2.5 घंटे का सफ़र बाकी रह गया था। मैंने दूसरी बार ड्राइविंग लिंसी को देने की नीयत से रफ्तार कम की थी कि अकब से एक स्याह रंग की बड़ी वैन आती नजर आई। उसकी रफ्तार इतनी तेज थी कि वो आन की आन में पिकअप के पास आन पहुंची। उसका अकबी दरवाजे का स्याह शीशा नीचे हुआ तो एक लम्हे के लिए मेरी तवज्जो उस तरफ गई। मैंने उससे एक नाल बरामद होती देखी। बिल्कुल गैर इरादी तौर पर मैंने पिकअप का स्टीयरिंग काटा और पिकअप अगले लम्हे नशेब की तरफ उतरती चली गई। फायरिंग के शोर के साथ मैंने शीशे बिखरने की आवाज़ सुनी और फिर मेरे साथ बैठी लिंसी ने चीख मारी। वो आगे की तरफ गिरी और पिकअप लामतनाही ढलान पर उतरती चली गई।